پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان سیکنڈ ٹیسٹ میچ، پلیئنگ 11 پاکستان کی اور چینجز آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اور بتاؤں گا آپ کو کہ میچ کب سٹارٹ ہوگا، آپ کیسے لائیو دیکھ سکتے ہیں. نمبر ون جو چینج ہوگی، عمران بٹ کی جگہ سعود شکیل. نمبر ٹو، ایک دفعہ پھر چانس دیا جائے گا عابد علی کو. نمبر تھری، ایکس کیپٹن اظہر علی. نمبر فور، کیپٹن بابر اعظم. نمبر فائیو، فواد عالم ایکسپیرینس مین. نمبر سکس، وکٹ کیپر بیٹس مین عمر رضوان. نمبر سیون، آل راؤنڈر فہیم اشرف. نمبر ایٹ، بالنگ آل راؤنڈر حسن علی. نمبر نائن، بالنگ آل راؤنڈر نعمان علی. نمبر ٹین، فاسٹ بالر محمد عباس. اور لاسٹ پہ نمبر 11، شاہین شافریدی. سو گائز، آپ جانتے ہیں کہ ویسٹ انڈیز 1-0 سے سیریز لیڈ کر رہا ہے، جہاں پہلا میچ ویسٹ انڈیز کی ٹیم جیتی. اب دوسرا میچ اگر پاکستانی ٹیم نے جیتنا ہے تو تبھی سیریز لیول ہو سکتی ہے، ادروائز ویسٹ انڈیز وائٹ واش کر جائے گا. کیا وائٹ واش کر سکتا ہے ویسٹ انڈیز کو میٹس میں، لازمی بتائیے گا.